Audio Jungle. Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिलआखिर नोटिफिकेशन अंकल आ चुका है और पाकिस्तान में थोड़ा सा ये जो सोशल मीडिया पे और इसी तरह टीवी पे जो बात हम नोटिफिकेशन के अलावा और कुछ सुनते ही नहीं थे, शुक्र है बिलआखिर उसकी ड्रॉप सीन तो हो चुका है। अब इसके बाद इसके ऊपर तजिए तो होंगे, लेकिन चलो थोड़ा सा कम तो हो जाएंगे, ये भी बड़ी शुक्र है। अब ये बात आगे समझ आएगी कि जो कल फील्ड मार्शल साहब ने कहा कि अब पाकिस्तान तरक्की करेगा, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब को शिकस्त देना, उसको कैसे तोड़ा जाए, तो इसके ऊपर भी बात होगी कि आया वो कामयाब हो जाएगा या नहीं, क्योंकि अब उसाका बिटरी है, लंबे अरसे तक चलेगा और तहरीक इंसाफ के पास क्या ऑप्शन रह गए हैं, तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। दोस्तों, फील्ड मार्शल के इस बयान से कि पाकिस्तान अब तरक्की करेगा, तो वाकई ऐसा ही होगा। तो अगर हम 3 साल पहले चले जाएं तो पाकिस्तान के ऊपर कर्जा जो है वो बढ़ चुका है, कम नहीं हो चुका। अभी हालिया जो IMF की रिपोर्ट आई हुई थी, 5300 अरब रुपए की जो करप्शन हुई थी 2 सालों में, तो उसका अभी तक पता नहीं चला। तो आप लोग क्या कहेंगे कि वैसे ये तरक्की कर लेगा पाकिस्तान? और इसके बावजूद कि वो एक फ़ौज आगे लेकर जा रहा होगा, तो दुनिया में वैसे ऐसा कोई मिसाल तो है नहीं, लेकिन हमारे जो फ़ौजी एस्टेब्लिशमेंट है वो इसका बड़ा, फील्ड मार्शल साहब मेरे ख्याल में बहुत बड़ा एक्सपर्ट है इसका। तो 3 साल तो हमने देखे कि 3 साल में इन लोगों ने कौन कौन से तीर मारे हैं, और जो मुल्क में महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी को ख़त्म किया इन लोगों ने, वो तो हम सबको पता है कि इन 3 सालों में, बल्कि अभी तक मौजूदा हालात जो हैं, महंगाई ऊपर चली जा रही है, कोई कंट्रोल नहीं है। क्योंकि पहले तो हम नोटिफिकेशन में फंसे हुए थे। तकरीबन 28 तारीख को फील्ड मार्शल साहब रिटायर हो चुके थे, और आज बल्कि 4-5 तारीख को उसकी फिर जो नया नोटिफिकेशन आया, वो भी बिलाखिर ऐसा आया कि वो ख़ुद बेचारा जाके शहबाज शरीफ से मुलाकात करके, तो उन्होंने फिर उधर से नोटिफिकेशन लाया, फिर सदर के पास गया और सदर जरदारी के पास, क्योंकि ये खुफिया अमल होता है, तो वहाँ पे कुछ बड़े सीनियर तर्जमागार पहले से बैठे हुए थे, तो वो भी ज़रा बेचारा फील्ड मार्शल साहब परेशान और हैरान तो हो गया। लेकिन बहरहाल जरदारी साहब ने वो साइन तो कर दिए, कुछ ना कुछ गलतियाँ डेट शीट की भी हो गई है, लेकिन चलो बिलाखिर मतलब मुख्तसर ये कि अब क्या कहानी बनाएंगे हम इसका, लेकिन नोटिफिकेशन हो गया। हमारे असल बात महंगाई पे थी कि क्या इस जो नए नोटिफिकेशन से फील्ड मार्शल साहब इस मुल्क की महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत ख़त्म कर जाएंगे। तो इसके ऊपर हमारा जो नज़र होगा कि क्या पाकिस्तान में क्या कुछ तब्दीली आएगी, कितना बाहर से इन्वेस्टमेंट आएगा। लेकिन ऐसा इन्वेस्टमेंट ना है जो 2 साल बाद फिर रिपोर्ट आ जाए कि भाई 5300 अरब खा चुका है, जिस तरह IMF ने बोला है। तीसरी बात यह है कि इमरान खान साहब को क्या तोड़ा जा सकेगा? वैसे अगर ये भी 3 साल से हम देखें तो इमरान खान साहब के लिए बहुत कुछ किया, जेल में भी डाला,
جیل میں اس کو آئسولیشن میں رکھا، یعنی بہت کچھ کیا اس کے ساتھ، لیکن کامیابی نہیں ملی۔ عمران خان صاحب کو نہیں توڑا جا سکا۔ آپشن دیے کہ باہر چلے جاؤ، خاموش ہو جاؤ، اپنے گھر میں رہو، پھر بھی ان میں کامیابی ان کو نہیں ملی فیلڈ مارشل صاحب کو۔ باوجود یہ کہ گھروں کے اوپر چھاپے مارے، چادر اور چار دیواری کی جو عزت ہیں اس کو بھی پامال کیا، یعنی ہر قسم کے حربے انہوں نے یوز کیے، کامیابی نہیں ہوئی۔ اور صرف اس سسٹم کو عمران خان سے ہی خوف ہے، اور یہ خوف فیلڈ مارشل صاحب توڑ دے گا یہ تو آئندہ آنے والے دن بتائیں گے، لیکن اگر 3 سال کا ہم جائزہ لیں تو یقین کرو اس نے کچھ بھی نہیں کیا۔ عمران خان کو انہوں نے ناکام نہیں کیا، عمران خان صاحب کی سیاست اوپر جاتی رہی اور یہ بیچارے تنہا ہوتے گئے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اب نیا اسٹریٹجی کیا بناتے ہیں یہ لوگ، اور اس میں یہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن یہ شکر ہے کہ ابھی جو انہوں نے جو نوٹیفیکیشن کا جو رولا بولا تھا وہ تو ختم ہو چکا، اور اللہ خیر کرے کہ اس ملک ترقی کریں، لیکن ترقی ہوگی عوامی قیادت، جو عوام سلیکٹ کرے گا۔ کبھی تاریخ میں ایک فوجی آمر یا فوجی ڈکٹیٹر یا آرمی چیف کبھی بھی اس ملک کی معیشت کو آگے نہیں لے کے جا سکتا، لے کے جائے گا صرف اور صرف عوام کے رائے سے جو ہوگا، عوام کے ووٹ سے جو ہوگا اس کے ذریعے سے ہی آگے لے کے جائے گا۔ اب تحریک انصاف والوں کے پاس کیا آپشن رہ گئے؟ کل جو اعظم نذیر تارڑ اور عطا اللہ تارڑ نے جو پریس کانفرنس کی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ اب خان کے ساتھ ملاقاتیں بالکل نہیں ہوگی، کیونکہ ان ملاقاتوں میں یہ سیاسی باتیں کرتے ہیں، اور جو رول ہے جیل کی تو وہ اس میں بالکل اجازت نہیں ہوتی ہے، اس کی قانون اجازت نہیں دیتا، تو قانون بھی انہوں نے بتایا۔ لیکن نواز شریف کے دور میں یہ بیچارہ لاپتہ تھا اعظم نذیر تارڑ صاحب کے، وہ کدھر تھا اس ٹائم، قانون کے اوپر کیا لکھا ہوا تھا، جیلوں میں جو لاؤ لشکر لے کے جاتے تھے اس کے اوپر تو کوئی بھی قانون اس ٹائم بالکل خاموش تھا، کیونکہ یہ سارے قانون سے اوپر ہے نا۔ جیسے کل ایک چیف جسٹس کے بیٹے نے کسی کو مار دیا گاڑی سے ایکسیڈنٹ سے، تو اب وہ صلح کی کوشش کریں گے اور اسی ذریعے سے جج کو بلیک میل بھی کرے گا، کیونکہ اس کا بیٹا وہ ان کا آج کوشش ہوگا کہ کہیں جیل نہ چلا جائے، لیکن مسئلے کو رفع دفع کرے گا، اور بلیک میل اسی طرح کریں گے کہ بھائی اسے کہیں گے ہماری بات مانو۔ تو بہرحال یہ الگ سائڈ ہو جائے گا۔ تو ہمارا جو اصل مقصد تھا کہ تحریک انصاف کے پاس اب کیا آپشن رہ گئے۔ ویسے فیصلہ تو تحریک انصاف کی قیادت ہی کرے گا، لیکن اگر ہم جیسے کمزور انسان ہی سمجھے تو وہ اگر اپنا تجزیہ دے تو احتجاجی سیاست کے علاوہ تحریک انصاف کے پاس کوئی آپشن رہ تو نہیں گیا، لیکن باقی وہ خود ڈیسائیڈ کریں گے کہ وہ اگلا لائحہ عمل کیا دیں گے۔ تو ملاقاتیں بھی ڈاکٹر عظمیٰ نہیں کر سکے گی، یعنی ابھی حالات تھوڑا ٹف کر دیے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلی ملاقات میں کسی سے ملاقات کرنے دیتے ہیں یا نہیں دیتا۔ اپنی فیملی کے ساتھ تو ملاقات ہونی چاہیے، کیونکہ باہر کے جو امریکہ میں جو 14 سینیٹرز نے ان کے اوپر بات کی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم کو اس کے ساتھ اپنی فیملی ملاقات نہیں کر سکتے۔ تو دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف والے اب کیا کرتے، لیکن میں نے جو دیکھا ہے تو تحریک انصاف ایسے نوٹیفیکیشن کے بعد خاموش ہو چکی ہے۔ قیادت نے کچھ ویسے کوئی جواب نہیں آیا اس سے، لیکن آج پتہ چلے گا کہ کیا وہ کہتے ہیں۔ تو دوستو ملتے ہیں اگلی ولاگ میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔